नाज़रीन, PTI ने एहतजाज की तारीख का ऐलान कर रखा है। कुछ दिनों पहले इमरान खान की जानिब से 5 अगस्त की ये तारीख सामने आई थी। ये तारीख सामने आने के बाद ये खबरें भी सामने आई कि इस एहतजाज में तारीख में पहली बार इमरान खान के जो बच्चे हैं कासिम और सुलेमान, वो भी इस एहतजाज में शिरकत करेंगे। इस बात का ऐलान जो है वो अलीमा खान की जानिब से किया गया। अच्छा, जब से ये खबरें चलना शुरू हुई तो ज़ाहिर बात है इस पर हुकूमत की जानिब से भी रद्द अमल आया। हुकूमत की जानिब से जो रद्द अमल आया वो कुछ मतलब के कुछ लोगों ने इसकी मुखालफत की, कुछ ने कहा कि हम खुशामदीद कहेंगे वो आए हमारे मुल्क में आए, कुछ ने इसकी मुखालफत की और कुछ ने यहाँ तक ये भी कहा कि वो अगर मुल्क में आए, पाकिस्तान में आए, इस एहतजाज में शिरकत की तो उनको गिरफ्तार भी किया जा सकता है। गिरफ्तारी वाला बयान खैर राना सनाउल्लाह साहब की जानिब से किया गया। अच्छा, इस पर फिर अब जमाइमा जो है इमरान खान साहब की साहबका अहलिया, उनकी जानिब से एक ट्वीट सामने आया और इमरान खान के बच्चों की जानिब से भी एक ट्वीट सामने आया। जमाइमा गोल्ड स्मिथ ने क्या बात कही, मैं आपको एग्जैक्टली मैं वर्ड टू वर्ड में पढ़ के मैं सुना देता हूँ। जमाइमा कहती हैं कि इनके बेटों कासिम खान और सलमान खान को पाकिस्तान आने पर गिरफ्तार करने की धमकियां दी जा रही हैं। इन्होंने मजीद कहा कि मेरे बच्चों को अपने वालिद इमरान खान से फ़ोन पर बात करने की इजाज़त नहीं दी जाती। वो करीब 2 साल से जेल में तन्हाई की सोबतें बर्दाश्त कर रहे हैं। पाकिस्तानी हुकूमत का कहना है कि अगर वो इनसे मिलने आएंगे तो इन्हें भी गिरफ्तार कर लिया जाएगा। ये किसी जमहूरियत या फ़ाल रियासत में नहीं होता, ये सियासत नहीं बल्कि ज़ाती इंतकाम है। नाजरीन, ये ट्वीट सामने आया जमाइमा की तरफ से जब ये बयान पाकिस्तान के एक हुकूमती शख्सियत की जानिब, राना सनाउल्लाह साहब की जानिब से ये बात की गई कि अगर ये 2 बच्चे पाकिस्तान में आए तो इन्हें भी गिरफ्तार कर लिया जाएगा। मुझे नहीं पता कि राना सनाउल्लाह साहब ने ये बात क्यों की है। उन्हें नहीं शायद पता कि वो एक बरतानवी शहरी हैं और वो यहाँ पर अगर आकर इमरान खान को आकर मिलते हैं तो ये उनका एक बुनियादी राइट है, ये उनका, ये ह्यूमन राइट्स में आती है ये चीज़ कि आप एक वाल इमरान खान साहब के बच्चों को जो है उनसे अगर मिलने की इजाज़त देंगे और अगर आप नहीं देंगे तो ये ह्यूमन राइट्स की वायलेशन में ये चीज़ आती है। लेकिन राना सनाउल्लाह साहब ने, मैं समझता हूँ, एक इंतहाई ये गैर जिम्मेदाराना बयान दिया है कि वो आएंगे पाकिस्तान तो उनको गिरफ्तार कर दिया जाएगा। हाँ, अगर तो राना सनाउल्लाह साहब ने ये बयान इस वजह से दिया है कि जब नवाज शरीफ कैद में थे या नून लीग के दीगर कायदीन या इवन राना सनाउल्लाह साहब खुद कैद में थे तो उनको शायद अपने बच्चों से मिलने नहीं दिया गया या वकला से नहीं मिलने दिया गया या अपनी फैमिली मेम्बरान से नहीं मिलने दिया गया। उस वक्त की जो भी हुकूमती सेटअप था या इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से इजाज़त अगर नहीं थी तो इस पर मैं ये कहूँगा कि अगर नवाज शरीफ को अपने बच्चों से नहीं मिलने दिया गया तो वो उस टाइम भी गलत था, ह्यूमन राइट्स की वायलेशन थी ये। और आज अगर इमरान खान को अपने बच्चों से या बच्चों को इमरान खान से नहीं मिलने दिया जा रहा तो ये आज भी गलत है और ये ह्यूमन राइट्स की वायलेशन है। तो इन चीज़ों, ये बड़े सेंसिटिव इश्यूज होते हैं क्योंकि जब वो लड़के आकर मिलेंगे तो उस पर एक इंटरनेशनल मीडिया बड़ा फोकस्ड होगा क्योंकि ज़ाहिर बात है वो एक यूके नेशनल है। पहली बात तो ये है, ठीक है। दूसरा, वो जिस खानदान के, जो जमाइमा खुद एक बड़े खानदान की औरत है तो उस पर ज़ाहिर बात है पूरी दुनिया का वो मीडिया एक उसको कवर कर रहा होगा। जब कासिम और सलमान अगर पाकिस्तान आते हैं और वो आकर इमरान खान से मिलते हैं या इमरान खान की रिहाई के लिए किसी किस्म के एहतजाज में शिरकत करते हैं तो इस पर पूरी मीडिया की भी नज़रें होंगी कि पाकिस्तान उस टाइम पे क्या करेगा। तो दूसरी जानिब नाजरीन, जो कासिम खान ने भी अपने ट्वीट में लिखा, मेरे वालिद और साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने अब 700 दिन से ज़ायद अरसा जेल में गुजार दिया है, जिनमें से ज़्यादातर वक्त इन्हें तन्हाई में रखा गया है जी। इन्हें अपने वकला तक रसाई नहीं दी जाती, ना ही ख़ानदान से मुलाकात की इजाज़त है। वो हम इनके बच्चों से मुकम्मल तौर पर कट चुके हैं, हत्ता कि इनके ज़ाती डॉक्टर को भी अंदर जाने की इजाज़त नहीं है। ये इंसाफ नहीं, ये एक ऐसे शख्स को तनहा करके तोड़ने की कोशिश है जो कानून की हुक्मरानी, जमहूरियत और पाकिस्तान के लिए खड़ा हो। ये कासिम खान की जानिब से नाजरीन ये बात की गई अपने वालिद इमरान खान साहब के हक़ में। अच्छा, मैं आज एक नून लीग के MP हैं पंजाब असम्बली के, उनके पास एक महकमा भी है पंजाब का 1122 का, रेस्क्यू 1122 का, उनके पास ये चार्ज भी है। ज़ियाउल्लाह शाह साहब MP हैं पंजाब, इधर रावलपिंडी से। मैं उनसे मिला, मैंने उनसे इसी हवाले से गुफ्तगू की कि
میں نے دراصل ان سے یہ کوشچن کیا کہ عمران خان کے جو بچے ہیں ان کی بھی ممکنہ طور پر وہ پاکستان میں یہ جو ابھی پی ٹی آئی نے 5 اگست کی کال دے رکھی ہے اس میں وہ شرکت کرنے آ رہے ہیں پاکستان. تو اس پر انہوں نے ایک تو جو جواب ہے نا وہ بڑے مزے کا مجھے جواب دیا. پہلا انہوں نے مجھے جواب دیا کہ میں نے وہ بھی خیر الگ سے انٹرویو میں نے وہ نکال کے رکھا ہوا، یہ آپ ناظر بھی دیکھ سکتے ہیں، یہ میں نے ان کا انٹرویو میں کر رہا ہوں. اس میں وہ کہتے ہیں، ضیاء اللہ شاہ صاحب کہتے ہیں کہ یہ ان بچوں کی بے حسی کی انتہا ہے کہ ایک باپ جیل میں اتنے عرصے سے قید ہے اور بیٹے اس سے ملاقات کرنے کے لیے ابھی تک پاکستان نہیں آئے. یعنی کہ ضیاء اللہ شاہ صاحب جو ہیں نون لیگ کے ایم پی ہے، وہ اس کو یہ بے حسی قرار دے رہے ہیں قاسم اور عمران خان کے جو دونوں بچے ہیں قاسم اور سلمان کے، وہ ابھی تک اپنے والد سے ملنے کے لیے پاکستان میں نہیں آئی ہے، ان کی بے حسی ہے. اگر وہ اپنے والد سے مخلص ہیں تو انہیں پاکستان آ کر اپنے والد کے لیے دیے گئے احتجاج میں شریک ہونا چاہیے. اچھا جی، ہم ان کا خیر مقدم کریں گے. ساتھ ضیاء اللہ شاہ صاحب یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم ان کا خیر مقدم کریں گے. اچھا، یہاں پر جب انہوں نے یہ کہا نا کہ قاسم اور سلمان کو پاکستان آنا چاہیے تو اور ہم ان کو خوش آمدید کہیں گے، یہ ضیاء اللہ شاہ صاحب نے کہا. تو میں نے ان سے آگے یہ کوشچن میں نے کیا، میں نے کہا آپ یہ استقبال کیسے کریں گے؟ جو نون لیگ کی روایت ہے ہمیشہ سے ڈنڈے سوٹے شیلنگ کی طرح استقبال کریں گے یا کوئی واقعی آپ استقبال کریں گے ایک اچھے طریقے سے؟ تو اس پر ضیاء اللہ شاہ صاحب نے ذرا ہنستے مسکراتے کہا ہم واقعی استقبال اچھی طرح کریں گے. عمران خان صاحب نے 5 اگست کو احتجاج کی کال دی اور اس دفعہ کہا جا رہا ہے کہ ان کے بیٹے بھی لندن سے اس احتجاج میں شرکت کریں گے. کس طرح سے؟ جی بالکل آنا چاہیے، ان کے بیٹوں کو آنا چاہیے، ان کی فیملی کو انوالو ہونا چاہیے، بلکہ وہ بیٹے تو بہت پہلے انوالو ہو جانے چاہیے تھے. اور آج تک دیکھیں بے حسی ہے ان کی، ان کا والد جیل میں اور ایک دفعہ وہ جیل ملنے کے لیے نہیں آئے. ٹھیک ہے، ہمارے تو اس طرح نہیں تھا، ہمارے قائدین بھی جیل میں گئے، بچے ان کے ساتھ تھے. تو اچھا، ضیاء اللہ شاہ صاحب نے مزید کہا کہ پی ٹی آئی نے احتجاج کی کال دیا لیکن اس جماعت کی اپنی قیادت اور کارکنوں میں سنجیدگی کا فقدان ہے. مزید پھر انہوں نے اس طرح سے عمران خان پر تنقید کی. تو اس قاسم اور سلمان کے پاکستان آنے پر نون لیگ بھی تھوڑی تقسیم دکھائی دی ہے، کیونکہ جب رانا ثناء اللہ صاحب کی طرف سے یہ ایک میسج سامنے آیا کہ انہیں گرفتار کیا جائے گا تو اس پر بہت سارے جو لیگی جو ارکان ہیں انہوں نے اس پر اختلاف کا اظہار بھی کیا کہ رانا ثناء صاحب کو اس طرح سے نہیں کہنا چاہیے تھا. تو ناظرین یہ تھی جی احتجاج کی خبریں. اب احتجاج کس حد تک کامیاب ہوتا ہے نہیں ہوتا ہے، اس میں کیا یہ حکمت عملی جو ہے اپنائیں گے پی ٹی آئی والے، یہ ابھی آنے والے دنوں میں مزید چیزیں کلیئر ہوں گی. لیکن تیاری ان کی کہیں نہ کہیں جاری ہے. تقسیم بھی بہت ہے پی ٹی آئی کے اندر، بہت زیادہ تقسیم ہے. لیڈرز آپس میں لڑ رہے ہیں، ٹھیک ہے، کارکنوں کو پتہ نہیں ہے کہ پارٹی کو لیڈ کون کر رہا ہے، کرنے والا کون ہوگا. تو اس طرح کے کچھ ایشوز ہیں پی ٹی آئی کے اندر. لیکن لیٹس سی، ظاہری بات ہے جب آپ نے اتنے بڑے میدان میں جا کر کھیلنا ہے تو اس کے لیے پہلے آپ کو آپس میں اتفاق ہونا چاہیے. یہ بات بالکل اسی طرح اگر پاکستان انڈیا سے جا کر کھیل رہی ہے یا کسی بھی بڑی ٹیم سے جا کر کھیل رہی ہے تو اگر کھلاڑیوں کے آپس میں اتفاق نہیں ہوگا تو وہ گیم کیسے کھیلیں گے گراؤنڈ کے اندر. تو اسی طرح پی ٹی آئی کے جب اپنے اندر ہی اتنی زیادہ جو ہے لیگ پولنگ ہے، ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچ رہے ہیں، ایک دوسرے کی جان کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں یہ، ٹھیک ہے، اور احتجاج پتہ نہیں کس طرح سے یہ کامیاب کریں گے. تو چلو آنے والے دنوں میں ہی یہ بات پتہ لگے گی. اس کے علاوہ ناظرین جو پاکستان کے لیے ایک اچھی خبر ہے وہ خبر یہ ہے کہ پاکستان کے جو ترسیلات زار ہیں، جو باہر سے جو اوورسیز پاکستانیز جو ہیں وہ پاکستان جو پیسہ بیچتے ہیں وہ ناظرین ریکارڈ سطح پر چلے گئے ہیں. 20 ارب ڈالر سے تجاوز کر گئے ہیں. 20 ارب ڈالر. میں جب یہ فگر دیکھ رہا تھا تو مجھے تو پہلے یقین ہی نہیں ہوا. مجھے پہلے یقین ہی نہیں ہو رہا تھا کہ یہ 20 ارب ڈالر سے بھی اوپر مطلب کہ یہ فگر چلا گیا ہے. ہم 1 ارب ڈالر یا 3 ارب ڈالر آئی ایم ایف سے قرضے لینے کے لیے اتنی ان کی شرائط مانتے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن یہاں پر یہ بات ہے 20 ارب ڈالرز کی. اس کی جو مزید ناظرین ڈیٹیلز ہیں وہ میں نے یہ اعداد و شمار جو ہیں وہ میں نے نکال کر رکھے ہیں. اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے مطابق ملکی زر مبادلہ کے مجموعی ذخائر جو ہیں وہ 20 ارب ڈالر سے تجاوز کر گئے، جو تاریخ کی بلند ترین سطح ہے. اسٹیٹ بینک نے زر مبادلہ کے ذخائر سے متعلق ہفتہ وار اعداد و شمار جاری کر دیا، جن کے مطابق 4 جولائی تک زر مبادلہ کے سرکاری ذخائر کی مالیت 14 ارب 50 کروڑ 22 لاکھ ڈالر تھی. گزشتہ ہفتے کے دوران زر مبادلہ کے سرکاری ذخائر میں 1 ارب
77 کروڑ 44 لاکھ ڈالر اور کمرشل بینکوں کے ذخائر میں 16 کروڑ 32 لاکھ ڈالر کا اضافہ ہوا۔ اعداد و شمار کے مطابق 4 جولائی کو ختم ہونے والے ہفتے میں کمرشل بینکوں کے پاس 5 ارب 52 کروڑ 65 لاکھ ڈالر کے ذخائر موجود تھے۔ اسٹیٹ بینک کے مطابق گزشتہ ہفتے کے اختتام پر ملک کے مجموعی زر مبادلہ کے ذخائر کی مالیت 20 ارب 2 کروڑ 87 لاکھ ڈالر ریکارڈ کی گئی۔ دوسری جانب پاکستان سٹاک مارکیٹ میں تیزی 1,33,000 پوائنٹس کی حد بحال ہوگی۔ کاروباری ہفتے کے چوتھے روز 100 انڈیکس 1250 پوائنٹس بڑھ کر 1,33,782 پوائنٹس کی حد پر بند ہوا۔ ناظرین، یہ ایک اچھی خبر تھی پاکستان کے لیے کہ کم از کم پاکستان کے اپنے شہریوں کی بدولت جو ہے پاکستان کا جو یہ زر مبادلہ ذخائر ہے ان میں بے تحاشا اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے عمران خان کی جب گورنمنٹ تھی اس ٹائم بھی ایک ریکارڈ اضافہ ہوا تھا، لیکن وہ مجھے جہاں تک یاد ہے وہ 7-8 ڈالرز کے اندر 7-8 ارب ڈالرز کے یہ اندر تھا فگر، ٹھیک ہے، مطلب کہ 10 ارب ڈالر کے انڈر تھا یہ فگر، ٹھیک ہے، لیکن اب جو ہے یہ فگر 20 ارب ڈالر تک چلا گیا، تو یہ سرکاری ذرائع کے مطابق۔